ہائے سجاد ہائے ہائے سجاد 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 سجاد سے پوچھا باقر نے کیوں خون رواں ہے آنکھوں سے سجاد سے پوچھا باقر نے کیوں خون رواں ہے آنکھوں سے وہ شام کے منظر کیسے تھے وہ شام کے منظر کیسے تھے کیوں خون رواں ہے آنکھوں سے سجاد سے پوچھا باقر نے کیوں خون رواں ہے آنکھوں سے سجاد سے پوچھا باقر نے کیوں خون رواں ہے آنکھوں سے کیسا تھا قیامت کا منظر جب لوٹ کے عابد گھر پہنچے پوچھا تھا مدینے والوں نے پوچھا تھا مدینے والوں نے کیوں خون رواں ہے آنکھوں سے سجاد سے پوچھا باطل نے کیوں خون رواں ہے آنکھوں سے سجاد سے پوچھا باطل نے کیوں خون رواں ہے بے گور کفن لاشا اپنے بابا کا میں نے دیکھا ہے اللہ نہ پوچھو یہ مجھ سے اللہ نہ پوچھو یہ مجھ سے کیوں خون رواں ہے آنکھوں سے سجاد سے پوچھا باطل نے کیوں خون رواں ہے سجاد سے پوچھا باطل نے کیوں خون رواں ہے آنکھوں سے ہر سمت سے پتھر آتے تھے اور آگ لئی برساتے تھے بتلاؤ بھلا تم کو کیسے سجاد سے پوچھا باطل نے کیوں خون رواں ہے آنکھوں سے سجاد سے پوچھا باطل نے کیوں خون رواں ہے آنکھوں سے آدان نو کے نیزا سے تطہیر کی چادر چھینی ہے بھولے سے بھی اب کوئی بھولے سے بھی اب کوئی نہ کہے کیوں خون رواں ہے آنکھوں سے